बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बिगड़े मसूद हूँ। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे मणिपुर में क्या कुछ हो रहा है। और कहा जाता है मणिपुर इज़ बर्निंग। वहाँ पे जो फुटेजेस हम लोगों ने देखे हैं उसमें आपने देखा होगा कि वहाँ पे लोग स्ट्रीट्स में वेपन्स लेके फिर रहे हैं और बेसिकली वहाँ पे एक किस्म की सिविल वार है बिटवीन दी वेरियस हिली ट्राइब्स और जो दूसरे सेटल लोग हैं जो प्लेन्स में, उनके दरमियान हैं। वहाँ पे कर्फ्यू इम्पोज्ड है, इंटरनेट सस्पेंड है, एडिशनल ट्रूप्स को वहाँ पे भेजा जा रहा है ताकि हालात को काबू किया जा सके, और शूट एट साइट के आर्डर्स भी जारी हो चुके हैं। नॉर्थ ईस्ट इंडिया अगर आप देखें, उसका अगर मैप देखें तो उसमें मणिपुर एक छोटी सी रियासत है और तमाम रियासतें जो 7 के 7 स्टेट्स हैं, इनको 7 सिस्टर स्टेट्स भी कहा जाता है ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। और सब स्टेट्स दे आर स्ट्रगलिंग फॉर इंडिपेंडेंस फ्राम मेनलैंड इंडिया, और इसी में मणिपुर भी इसमें शामिल है। अगर देखा जाए तो इस मणिपुर की जो पॉपुलेशन इस अराउंड 3.5 मिलियन है, और इसमें 90% जो एरिया है वो हिल्स पे मुश्तमिल है, और 10% जो है एक इम्फाल वैली इस पे शामिल है इसमें, और इसका कैपिटल इम्फाल है। और 53% जो पॉपुलेशन यहाँ पे जो इम्फाल वैली में लोग रहते हैं वो मेतीस ट्राइब के लोग हैं और ये हिंदू हैं, और 35% जो लोग हैं वो हिल ट्राइब्स में लोग जो वहाँ पे रहते हैं, और जो बाकी जो ट्राइब्स जो एथनिक ट्राइब्स हैं जो शेड्यूल कास्ट हैं वो वहाँ पे रहते हैं। 41% ये पॉपुलेशन जो हिंदू है, 41% क्रिश्चियंस हैं, तकरीबन 9% मुस्लिम्स हैं, और 10% के करीब मिक्स बिलीफ के इसमें यहाँ पे लोग हैं। हिस्ट्री अगर देखा जाए तो पार्टीशन से पहले इस इलाके को ब्रिटिशर्स ने एनेक्स कर दिया था, बट इनको इंडिपेंडेंट रहने दिया था। जब पार्टीशन हुई तो पार्टीशन के बाद इन इलाकों ने यहाँ पे इंडिपेंडेंस डिक्लेयर की, अपनी गवर्नमेंट बनाई थी, लेकिन इंडिया ने यहाँ आर्मी भेजी और इस एरिया को ऑक्यूपाई किए 1949 में। और उस दिन के बाद से यहाँ पे इंसर्जेंसी स्टार्ट हुई है, और 1972 में ये जो स्टेट थी इसको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था। और 1953 में अगर हिस्ट्री में देखा जाए तो इसका एक बहुत बड़ा पोर्शन जो था, कहा जाता है दैट वाज 7000 स्क्वायर किलोमीटर्स का तकरीबन एरिया था, दैट वाज गिफ्टेड टू म्यांमार बाय नेहरू, जिस पे यहाँ के लोगों का अभी तक इस बात पे इतराज़ और वो क्लेम करते हैं वो हमारा हिस्सा है। मेजर ट्राइब्स की मैंने ऑलरेडी बात की है। मैतीस जो सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी में है, हिंदू हैं, दे आर 53% है। बाकी जो लोग हैं कुकीज़ हैं, नागास हैं, मेज़ोस हैं, वो इसमें शामिल हैं। इंसर्जेंसी जो हुई है, इंसर्जेंसी में यहाँ पे तमाम ट्राइब्स इंसर्जेंसीज में शामिल हुए हैं। तमाम ट्राइब्स अपने लेवल पे ये यहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं फॉर इंडिपेंडेंस ऑफ मणिपुर फ्रॉम मेनलैंड इंडिया। कुकीज़ की यहाँ पे इसलिए अहमियत है मैतीस के बाद, क्योंकि ये एक तो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, और दूसरा ये है कि जब ये शेड्यूल कास्ट में होते हैं तो इनको ये फैसिलिटी मिलती है कि इनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होती हैं, एडमिशन्स के लिए चांसेस मिलते हैं, इनकी कल्चर और हिस्ट्री वगैरह की प्रोटेक्शन होती है, तो एक स्पेशल स्टेटस दिया जाता है। कुकीज़ की इसलिए भी वहाँ पे शोहरत है क्योंकि वर्ल्ड वॉर 1 के दौरान दे रिफ्यूज़ टू जॉइन दी ब्रिटिशर्स ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर 1, और फिर एक पशूर ग्रेट रिबेलियन थी और या ग्रेट वॉर थी जिन्होंने ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ वहाँ पे लड़ी थी। और कहा जाता है कि ये लोग बेसिकली जो दूसरे यहाँ पे शेड्यूल कास्ट के लोग हैं या मैतीस है, वो उनको कहते हैं ये आउटसाइडर्स हैं, क्योंकि ये बर्मा से, उस वक़्त के बर्मा आजकल के म्यांमार, 200 साल पहले यहाँ आके सेटल हुए थे। दूसरा ग्रुप जो है नागास है, ये बड़े स्ट्रांग ग्रुप है। ये न सिर्फ इधर ये मणिपुर में है, वो नागालैंड में भी हैं और भी स्टेट्स में हैं, और ये बेसिकली दे आर वर्किंग फॉर द ग्रेटर नागालैंड, जिसमें बहुत सारे एरिया इसमें शामिल हैं। पिछले पास्ट में इनकी राइवलरी रही है नागास की विद कुकीज़ के दरमियान, और इसी तरह यहाँ पे इंडियन आर्मी का बहुत बड़ा रोल यहाँ पे है। इंडियन आर्मी की तकरीबन 1 लाख प्लस स्ट्रेंथ यहाँ पे इस इलाके में ऑपरेट कर रही है बिकॉज ऑफ द इंसर्जेंसी। और ये है कि यहाँ पे आसाम राइफ़ल्स का हेडक्वार्टर भी है, आसाम राइफ़ल्स की यहाँ पे यूनिटें भी हैं, और फिर यहाँ पे जो ट्रुप्स हैं उनको आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट के तहत बहुत बड़ी पावर्स हैं,
وہ کسی کو کسی وقت بھی اٹھا سکتے ہیں، گرفتار کر سکتے ہیں. therefore انڈین آرمی از accused آف ہیومن رائٹس وائلیشن. یہاں پہ بہت زیادہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے بھی اس کو یہاں پہ ریز کیا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو کہ 2004 یہاں پہ کچھ خواتین نے نیکٹ ہو کے پروٹیسٹ کیا تھا ان فرنٹ آف آسام رائفلس کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے امفال میں، اور اس میں انہوں نے بینرز اٹھائے ہوئے تھے کہ انڈین آرمی ریپ اس. تو یہاں تک یہ حالات وہاں پہ اٹراسٹیز اور جو وہاں پہ مظالم ڈال رہے تھے انڈین سیکیورٹی فورسز اس کے بارے میں تھا. اکتوبر 2019 میں یا جو یہاں ان کا جو کنگ ہے، جو سمبولک کنگ ہے جو ابھی بھی ہے، تو انہوں کے آرڈرز پہ ایک گورنمنٹ اسٹیبلش کی ہے، گورنمنٹ ان ایگزائل، وہ لندن میں اسٹیبلش ہوئی ہے، اور وہاں سے دے آر رننگ دیئر وہاں پہ جو افیئرز ہے منی پور میں. اب ریسنٹ جو سچویشن ہوئی ہے اس کا کیا وجوہات ہے، یہ سمجھنے والی بات ہے. جس طرح میں نے بتایا تھا کہ 35% جو لوگ ہیں شیڈول کاسٹ کے ہیں، باقی جو میتیس ہیں وہ رہتے ہیں پلینس میں اور وہ ہندو ہیں. تو میتیس نے اس دفعہ یہ کیا کہ پچھلے سال پرابلی انہوں نے یہ ایک پٹیشن فائل کی منی پور ہائی کورٹ میں، اور وہاں پہ انہوں نے اس سے ریکویسٹ کی ہائی کورٹ کو کہ جی ہمیں بھی شیڈول کاسٹ ڈکلیئر کیا جائے. تو ایک سنگل بینچ نے یہ کیس سنا اور ان کے فیور میں ڈیسیجن دیا. اس پہ جتنے ہل ٹرائبس تھے اور دوسرے لوگوں نے اس پہ اعتراض کیا، کیونکہ اس سے یہ جس طرح میں نے پہلے بات کی ہے، if you are in scheduled caste تو آپ کو اس میں کچھ فوائد ہیں، جس طرح آپ کو ایڈمیشنز مل جائیں گے، جاب اپرچونیٹیز مل جائیں گے، آپ کو پریفرنس دیا جاتا ہے. سو دیئرفور انہوں نے کہا جب ان کو مل جائے گی، پاپولیشن میں یہ ہم سے زیادہ ہیں تو اس سے ہمیں نقصان ہو جائے گا. تو اس لیے انہوں نے پروٹیسٹ کیا، انہوں نے کہا ہم اس ڈیسیجن کو نہیں مانگتے، اور اس کی وجہ سے یہ وائلنس سٹارٹ ہوا، اور اس کے بعد سے وہاں پہ قتل و غارت کی ایک سچویشن وہاں پہ کریٹ ہوئی ہے. تمام جو 10 ڈسٹرکٹس ہیں ہل میں، ان میں سے 8 ڈسٹرکٹس کو ابھی تو حال پہ شروع میں کرفیو انہوں نے لگا دیا تھا، اور ابھی وہاں پہ انٹرنیٹ وغیرہ کا کوئی نہیں ہے، سسپینڈ کر دیا ہے. اور ابھی یہ ہے کہ پہلے تو یہ جو بیسیکلی کوکیز و دیور بیٹلنگ میں تھی، ابھی اس بیٹل میں باقی جو ٹرائبس ہیں انہوں نے بھی اس میں جمپ کر دیا ہے. تو اس سے یہ ہے کہ اس پہ گورنمنٹ نے ایک ڈیسیجن لیا ہے، اس پہ انڈیا میں ایکسپرٹ اس کو بڑا کمنٹ کر رہے ہیں. انہوں نے انڈین گورنمنٹ نے پرومولگیٹ کیا ہے آرٹیکل 355 آف انڈین کانسٹیٹیوشن، اور اس سے یہ ہوا ہے کہ آلدو اسٹیٹ کے اندر گورنمنٹ جو ہے وہ بی جے پی کی ہے، لیکن یہاں پہ سینٹر نے دے ہیو ٹیکن اوور دی لا اینڈ آرڈر سچویشن. تو اس سے وہ ایک کہتے ہیں بڑا سیٹ بیک ہے جو انڈین سو کال ڈیموکریسی ہے، اور اس میں سینٹر اس میں انٹرفیرنس کر رہا ہے. اور یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ وہاں پہ بی جے پی کی اپنی وہاں پہ گورنمنٹ تھی. تو اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز سے امپلیکیشن کہ نارتھ ایسٹ میں نے بتایا کہ یہاں پہ ایک بڑی فریجائل سچویشن ہے. یہاں پہ کہا جاتا ہے، جسے میں نے بات کی، وولوٹائل سچویشن ہے، یہاں پہ وائلنٹ اسٹیٹس ہیں. یہاں پہ پھر ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے، یہاں کے جو لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو ڈفرینٹ سمجھتے ہیں فرام مین لینڈ انڈیا، کیونکہ یہاں پہ سارے لوگ منگولائٹس ہیں، منگول ہیں. آپ ان کے فیچرز دیکھیں گے تو مین لینڈ انڈیا سے ان کے فیچرز بالکل نہیں ملتے ہیں. پھر یہاں پہ ہندو بھی ہیں، لیکن ہندوؤں میں زیادہ تر وہ ڈفرینٹ بلیفس کے لوگ ہیں. کرسچن یہاں پہ بہت میجارٹی میں، 3-4 اسٹیٹس میں کرسچن میجارٹی میں ہیں. مسلمان بھی یہاں پہ ایک سائزیبل اسٹرینتھ ہے. سو ایک تو یہ بھی ڈفرینس یہاں پہ ہے. اور پھر یہ ہے کہ 7 کے 7 اسٹیٹس میں نے بتایا تھا، میگھالیہ ہے، ناگالینڈ ہے، آسام ہے، اروناچل پردیش ہے، اور مطلب ان سب اسٹیٹس میں میزورام ہے، سب اسٹیٹس میں ملیٹنسی ہے. اور وہاں پہ اور آئے دن وہاں پہ بم بلاسٹ ہوتے ہیں اور سیکورٹی فورسز کو ٹارگٹ بناتے ہیں. اور یہ سچویشن یہاں سے اسپل اوور کر جائے گی، کیونکہ کوکیز جو ہیں وہ باقی اسٹیٹس میں بھی ہیں، اسی طرح ناگاز باقی اسٹیٹس میں ہیں. تو اس کا اس طرح میزوز جو ہیں میزورام میں بھی ہیں.
تو اس کا امپیکٹ ہوگا سارا انگلف ہوگا. اور یہ اسٹیٹ جو ہے یہاں پہ ویسے بھی سچویشن بڑی عجیب و غریب سی ہے، کیونکہ یہ اسٹیٹ نارتھ ایسٹ ریجن جو ہے سلیگری کوریڈور کے تھرو لنک ہے، اور یہ بیسیکلی اس کو چکن نیک بھی کہتے ہیں. یہ چائنیز اوپر بیٹھے ہیں، یہ کسی وقت بھی کٹ سکتا ہے. سو دیکھتے ہیں کہ اگلے چند دنوں میں یا چند ہفتوں میں یہاں سچویشن کس طرح ڈیولپ کرتی ہے. آلدو یہاں پہ انڈیا میں جس طرح وہ کہتے ہیں کہ شائننگ انڈیا ہے، ایسی صورتحال یہاں انڈیا میں نہیں ہے. یہاں نارتھ ایسٹ میں تمام اسٹرگل کر رہے ہیں انڈیپینڈنس کے لیے. نیکسلائٹ کی موومنٹ ہے 40% انڈین جغرافیکل ایریا میں. ساؤتھ کے ڈراویڈینس اپنا آپ کو بہتر سمجھتے ہیں فرام نارتھ سے. اور کشمیر میں آپ نے دیکھا کہ جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے، وہاں کی جو ایک تحریک آزادی چل رہی ہے. انڈین پنجاب میں آپ سکھ کہنا شروع ہو گئے، انڈین آکوپائڈ پنجاب ہے، تو وہاں پہ بھی اسٹرگل ہو رہی ہے. تو ایک وہاں پہ سچویشن ایسی ہے کہ انڈیا کی جو ایگزسٹنس کے لیے ایک تھریٹ سچویشن بنتی جا رہی ہے. امید ہے آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.